جناب حافظ محمد ریحان اور روفی صاحب ملت میں سن کے وہ تشریف لائیں اور گنبد خضرہ کے مکی کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرہ۔ میں بہت شکر گزار ہوں غلام علی ڈھکو صاحب کا، اظہر صاحب کا، اور ان کے جتنے بھی دوست احباب ہیں تشریف لائے ہیں بڑی محبت سے، ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے بڑی خوبصورت محفل کا انعقاد کیا ہے اور اس فقیر کو دعوت دی ہے۔ اللہ رب العزت میرا پڑھنا اور آپ سب کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ ولی سن ساؤنڈ سسٹم، ماشاءاللہ بہت خوبصورت آغاز۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ ہم قصیدہ بردہ شریف سے کرتے ہیں، جس کے پڑھنے سے جسم اور روح کی بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ میں اپنے وقت میں رہتے ہوئے انشاءاللہ فرمائشیں بھی پوری کروں گا اور انشاءاللہ اپنی حاضری لگواؤں گا، لیکن اس سے پہلے میرے ساتھ شامل ہو جائیے قصیدہ بردہ شریف میں۔ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ محمد سید الکونین وصفائین، محمد سید الکونین وصفائین، والفریقین من عرب ومن عجم۔ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ وہی سردار عالم ہے، وہی غمخوار امت ہے، وہی سردار عالم ہے، وہی غمخوار امت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے۔ شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی۔ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے، درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے، درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے۔ خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے، خدا کے بعد جو ہے علاقہ ہے۔ حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہی۔ مولا یا صلی وسلم نعرہ تکبیر
گلے گلشنِ علی فخر و سعادات حضرت شہزادہ پیر سید ضیاء حسین شاہ صاحب مکری حافظ آبادی تشریف لائے خوش آمدید کہا جاتا ہے میں مولا یا صلی و سلم قائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حال من الأحوال مبتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دو شعر حمد کے انشاءاللہ اس کے بعد پھر میں نعت کی طرف آؤں گا. حق اللہ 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 حق اللہ اللہ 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 یا تواب یا رحمان یا اللہ یا تواب یا رحمان یا اللہ اپنی حب دے اپنا در دے مولا سب کی خانے جھولے بھر دے حق اللہ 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 حق اللہ اللہ حق اللہ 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 حق اللہ اللہ حق اللہ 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 حق اللہ اللہ رحمت حق اللہ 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 حق اللہ اللہ حق اللہ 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 حق اللہ اللہ حق اللہ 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 حق اللہ اللہ تیرے دورے خلقت ساری ہاتھ پسا تجھ کو پکارے خلقت ساری حق اللہ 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 حق اللہ اللہ حق اللہ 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 حق اللہ اللہ حق اللہ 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 حق اللہ اللہ تیرا
ایک کلام مدینہ شریف کی حاضری کے حوالے سے، اللہ رب العزت ہم سب کی ملاقات مدینہ شریف میں کروائے۔ جی کر دعوے او نگری، جی کر دعوے او نگری، او نگری جتھے رحمت جھڑیاں لائیاں نے، جی کر دعوے کھا او نگری، جی کر دعوے کھا او نگری جتھے رحمت جھڑیاں لائیاں نے، جتھے وستا دادا تا جتھے بستا دو جگ دادا تا، جس ٹپیاں تار وکھایاں نے، جی کر دعوے کھا او نگری، جی کر دعوے کھا او نگری جتھے رحمت چھڑی او منظر گنبد خضرا دا، جی کر دعوے کھا رج رج کے، او منظر گنبد خضرا دا، جی کر دعوے کھا رج رج کے، جتھے فیض نکاتے فلکاں تو، جتھے فیض نکاتے فلکاں تو، آ ملکاں جھکیاں پایاں نے، جتھے وستا دو جگ دادا تا، جتھے وستا دو جگ دادا تا، جس ٹپیاں کار وکھایاں نے، دعوے کھا او نگری جتھے رحمت چھڑی لائیاں نے، دے سکھ جا دے جھاڑو دے فرشتے، او سہنا شہر وکا دے، پھر جی کر دعوے کھا او نگری جتھے رحمت جھڑیاں لائیاں نے، سائم نو سد لے روزے دے اے شاہ کملی والڑیا، سائم نو سد لے روزے دے اے شاہ کملی والڑیا،
صدقہ شاہ کربلا من صدقہ شاہ کربلا جس دتیاں وار کمائیاں نے جتھے وسدا دو جگ دا داتا جتھے وسدا دو جگ دا داتا جس ٹپیاں کار وکھائیاں نے جی کر داوے او نگری جتھے رحمت جھڑیاں کائیاں نے جی کر داوے او نگری صاحب نے بھی حکم دیا تھا اور حضرت یہاں سے بھائی صاحب نے بھی حکم دیا ہے میرے مولا کرم ہوے میری پوری دعا ہوے میرے مولا کرم ہوے میری پوری دعا ہوے میرے مولا کرم ہوے میری پوری دعا ہوے کرا میلاد میں جتھے کرا میلاد میں جتھے او کر مینو عطا ہوے میرے مولا کرم ہوے میری پوری مولا میرا وی کر ہووے او تیرا رحمت اچھا ہووے میرے دروازے تے لکھیا میرے دروازے تے لکھیا پنجا پارا دھنا ہووے مولا میرا وی کر ہووے تیرا رحمت اچھا ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے او تیرا رحمت اچھا ہووے میں اپنے ویڑے وچ سرکار دی محفل سجانی میں اپنے ویڑے وچ سرکار سجوڑیے میں لنگر وڈ کے تے اپنے دل دی ریچھ لانیے میں لنگر وڈ کے تے اپنے دل دی ریچھ لانیے میرے مولا عطا مینو بہا ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے او تیرا رحمت اچھا ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے او تیرا رحمت اچھا ہووے میرے دروازے تے لکھیا گھر ہووے او تیرا رحمت اچھا ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے او تیرا رحمت اچھا ہووے ابو بکر عمر فاروق تے عثمان و حیدر بھی ابو بکر عمر فاروق تے عثمانوں حیدر دی منانی یاد میں مولا صدا شبیر و شبر دی منانی یاد میں مولا صدا شبیر و شبر دی کرم ہووے تے میرے
گھر ہووے اُتے رحمت بچھا ہووے مولا میرا گھر ہووے اُتے رحمت بچھا ہووے میرے دروازے تے لکھیا گھر ہووے او تیرا رحمت بچھا ہووے مولا میرا گھر ہووے او تیرا رحمت بچھا ہووے علی مولا دا نعرہ مار کے دل زندہ کر عباس میرے دل وچ سدا عباس غازی دی وفا ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے او تیرا رحمت بچھا ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے او تیرا زندہ کر لینے علی مولا دا نعرہ مار کے دل زندہ کر لینے کلندر کو میں لے کے پلا دے جام بھر لینے کلندر کو میں لے کے پلا دے جام بھر عباس میرے دل وچ سدا عباس غازی دی وفا ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے رسالت تیرا حیدری مولا میرا بھی گھر ہووے او تیرا بچھا ہووے رحمت بچھا ہووے مولا میرا بھی گھر ہووے او تیرا رحمت بچھا ہووے اس کے ساتھ ہی ایک دو شعر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضرت جی وقار کل گلشن علی فخر و سادات آل نبی اولاد علی جناب پیر سید سید محی الدین شاہ صاحب گیلانی الحسنی والحسینی زیب سجادہ آستان علی شیخ شریف آپ تشریف لائے ہیں خوش آمدید کہا جاتا ہے اس کے ساتھ ہی اسی بہر میں ایک منقبت اس کے ایک دو اشعار انشاءاللہ سب پڑھیں گے کیا علی مولا شہادت میرا نے
علی مولا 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 علی مولا. شیر سے پہلے من کنت مولاہ فہذا علی مولا, اس کا ترجمہ ہے, مفہوم ہے, شاعر نے لکھا ہے. لیکن اس سے پہلے اپنا دایاں ہاتھ اٹھائیں, ایک میرے ساتھ ایک دفعہ مل کے پڑھیے, مولا علی مولا علی مولا علی مولا نعرہ حیدری مولا علی مولا علی مولا نبی کے دے جدا مولا ہمیں اس دا علی مولا نبی کے دے روے ہر دم محمد دی روے ہر دم محمد دی رفاقت وچ علی مولا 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 علی مولا